بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کا ہمارا پروجیکٹ ہے ایک درخت بنانا۔ تو آج ہم سیکھیں گے کہ ایک ڈرائنگ کی مدد سے ایک درخت کیسے بنایا جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے درخت بنانے کے لیے ہم بنائیں گے زمین۔ تو یہ زمین ہوگی، بلکہ اس سے پہلے بیک گراؤنڈ پوری بنائی جاتی ہے، لیکن آج ہم بیک گراؤنڈ نہیں بنائیں گے۔ بیک گراؤنڈ اس وقت بنائیں گے جب تھوڑا سا ہم آگے بڑھیں گے اور پورا جو سینری بنانی ہوگی نا، تو پھر اس کی بیک گراؤنڈ بنائیں گے۔ تو آج یہ تھوڑی سی یہ اشارہ فن بنا لیتے ہیں۔ یہ ہے زمین، تو یہ مٹیالہ سر ہم زمین کا کر دیتے ہیں۔ اس پر ہم شروع کریں گے نیچے سے اوپر کی طرف درخت کا تنا بنانا۔ تو تنا بنانے کے لیے ہم رنگ وہی استعمال کریں گے جو یہ آج نا دوسرا یہ مزیدار بات یہ ہے کہ ہم یہ لیڈ پینسل جو ہے نا اس کا استعمال نہیں کریں گے۔ آج استعمال صرف رنگوں کا کریں گے، اور جو بھی لائن لگائیں گے نا وہ خیال سے لگائیں گے اور کوشش کریں گے کہ وہ مٹانی نہ پڑے۔ تو یہاں سے ہو گیا درخت شروع۔ یہ ٹیڑھے میڑھے سے درخت ہوتے ہیں، سیدھے نہیں ہوتے، تو ہم بھی ویسا ہی بنائیں گے۔ ٹیڑھا میڑھا سے اوپر اس کی شاخیں بنا دیں گے، جیسے جیسے ادھر ادھر جاتی ہیں نا شاخ، یہ بالکل سیدھی نہیں، نیچے والی شاخیں موٹی ہوتی ہیں اور اوپر والی باریک ہوتی ہیں۔ یہاں سے بھی ایک اس طرح بنا دیتے ہیں، اور یہ ٹیڑھی میڑھی جاتی ہیں، کدھر کو چلی جاتی ہے کدھر کو چلی جاتی ہے۔ جیسے جیسے آگے بڑھتی جائیں گی نا یہ باریک ہوتی جائے گی اور شاخ در شاخ تقسیم ہوتی جائیں گی۔ اس کا بیلنس رکھنا آپ نے کہ دونوں طرف ایک جیسی شاخیں جائیں۔ یہاں سے نیچے کو یہ شاخوں کا یہ کمال ہوتا ہے کہ یہ روشنی کی طرف مڑ جاتی ہیں، یعنی جدھر سے پتوں کو روشنی ملے ادھر کو شاخ مڑ جاتی ہے۔ اس لیے درخت کے اوپر والا حصہ نا اس میں شاخوں کا بیلنس تقریباً برابر ہوتا ہے۔ تو میرے خیال میں اتنی شاخیں کافی ہیں، زیادہ بہت زیادہ بھی نہیں ہونی چاہیے۔ تو اب ایسے کرتے ہیں، یہ تنے کو مکمل کرنے کے لیے ہم اس میں 2-3 رنگ بنیں گے، یعنی جدھر سے لائٹ آ رہی ہے نا، فرض کیا اس طرف سے آ رہی ہے لائٹ، اس طرف سے، تو یہ بائیں جانب سے لائٹ آ رہی ہے، اس طرف سے اس کے رنگ ہلکے ہوں گے، اور جدھر سے لائٹ نہیں آ رہی ہے دوسری طرف سے وہ سایہ ہے، جیسا ادھر وہ شیڈ ہوگی رنگ گہرے ہوں گے۔
पहले हम ओवरऑल हल्का हल्का रंग यही भरते हैं, ये वाला। इसी रंग को ही ना एक तरफ से गहरा और एक तरफ से हल्का कर लेंगे और लाइट शेड हो जाएगी। अच्छा, एक और करना है, हमें थोड़ा सा ना एक नई चीज़ बनानी है जो कि अक्सर हमारे मुल्क का एक कल्चर है। कल्चर है दरख्तों को काटने का। अगर कोई पूरा दरख्त ना काट सके तो फिर क्या करते हैं कि उसका एक हिस्सा काट लेते हैं। इसको उसकी टानी जो होती है ना, बहुत बड़ी टानी को टान कहते हैं पंजाबी में। तो जो काटते हैं ना तो इस तरह की हो जाती है और वो ये काट कर ले जाते हैं ईंधन के लिए, घर में उसका ईंधन जलाने के लिए। तो ये भी हमने शो करना है, इससे ये वाज़ेह हो जाएगा कि हमारे मुल्क में क्या क्या होता है दरख्तों के साथ। तो उस तरफ से हमने ये तो हल्का रंग, इस तरफ से करेंगे गहरा रंग। ये ना ये तकरीबन जो सारी शाखें हैं ना, सब को हम ना जिस तरफ से साया आ रहा है ना उस तरफ से उनका रंग गहरा कर देंगे और दूसरी तरफ से हल्का कर देंगे। ये जो शाखें साए में हैं उनको भी यही करना है, उनको डार्क कर देंगे। अच्छा, तो अब जिस तरफ से ये चमक रहा है ना, यानी फुल लाइट इसको पड़ रही है, उस तरफ से हम ये थोड़ा थोड़ा येलो कर देंगे रंग। क्योंकि धूप का जो रंग होता है ना वो जब तनों पर पड़ता है तो तनों का रंग चमकदार नज़र आता है। तो जिस तरफ ये पड़ रहा है तनों पर रोशनी पड़ रही है उस तरफ हम ये रंग बन जाएंगे। अच्छा, ये मुख्तलिफ दरख्तों के ना तने भी मुख्तलिफ रंगों के होते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आपने एक ही रंग का वो सारा कुछ करना है। थोड़ा सा रंग इधर उधर भी हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने हर रंग के तने बनाए हुए हैं, हर रंग के अल्लाह ताला ने दरख्त और उनके पत्तों का रंग भी मुख्तलिफ बनाया हुआ। हर दरख्त को पत्ते को जुदा जुदा रंग अल्लाह पाक ने दिया हुआ। तो ये थोड़ा सा इधर उधर हो जाए तो टेंशन की कोई बात नहीं। बल्कि एक ही नस्ल के दरख्त होते हैं और उनके रंग मुख्तलिफ होते हैं।
यहाँ से कोई एक टर्न काट कर ले गया इंजन के लिए। इस तरह का काम जो है ना वो लोग चोरी से करते हैं या अंधेरे में करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में वो जो बॉर्डर एरिया है ना वहाँ पर तो वैसे ही दरख्त काटने की इजाज़त नहीं है, मजदूरी लानी पड़ती है। मजदूरी क्या है, वो जुए शीरी लाना पड़ता है। जैसे फरहाद ने वो नदी निकाली थी ना नहर पहाड़ों में से, वही हाल है। वो मजदूरी मिलती नहीं जल्दी से, बहुत धक्के खाने पड़ते हैं। लिहाजा जो माफ़ी होता है ना माल बनाने वाला, उनके बारे में रहते हैं, वो दे ले के इधर उधर से बदचोरी से ये काम करते हैं। अच्छा, तो अब ये तकरीबन दरख्त हो गया मुकम्मल, ये है खुश्क दरख्त। अब इस पर लगाएंगे हम पत्ते और इसको करेंगे हरा भरा। तो पत्ते लगाने के लिए भी पहले हम सबसे पहले इधर से शुरू करते हैं, नीचे से। ये ज़मीन हरी भरी करते हैं, क्योंकि ज़मीन हरी भरी हो जाएगी ना, फिर मालूम होगा किस धरती में जान है और ये पौधे पैदा कर सकती है। घास उगाएंगे इसके नीचे। चलो यहाँ से शुरू करते हैं। ये घास वगैरह जड़ी बूटियाँ उगी हुई हैं। दरख्तों के नीचे अक्सर घास वगैरह ना उगी होती है। कुछ मोटी घास नज़र आ रही होती है जो बारीक है ना, उससे हरियाली नज़र आती है और एक एक पत्ता नज़र नहीं आता दूर से। अच्छा, तो अब जो है ना हम इसके दिखाएंगे पत्ते। तो पता एक एक तो दूर से नज़र नहीं आता। हम क्या करेंगे, जहाँ जहाँ पर शाखें हैं ना इसकी, वहाँ पर हम इस तरह करेंगे शेड, यानी मोटा मोटा काम ही करेंगे। पत्तों के दरमियान से कहीं शाखें भी नजर आएगी। ऊपर निकल गया, थोड़ा सा इधर कर लेते हैं। बहरहाल इसकी हद से ज़्यादा ऊपर नहीं जाना।
اچھا یہ ہو گیا رنگ ہمارے پتوں کا، یہ ڈارک ہو گیا. اور ایسے کریں گے کہ جدھر سے لائٹ آ رہی ہے نا اس طرف سے ہم یہ رنگ بھر دیں گے. پتوں کا کچھ لائٹ ہو جائے گا اور کچھ نظر آئے گا کہ ادھر سے روشنی آ رہی ہے. جو روشنی والے حصے ہوتے ہیں نا درخت کے وہ چمک رہے ہوتے ہیں، یعنی دوسرے شاخوں پہ جدھر سے دھوپ لگتی ہے روشنی پڑتی ہے وہ چمک رہے ہوتے ہیں. وہ لائٹ شیڈ کا ہم خیال کریں گے اور درخت جو ہے نا زیادہ خوبصورت نظر آئے گا اور یہ حقیقت کے قریب بھی ہو جائے گا. یہ لائٹ شیڈ کا ہی سارا کمال ہے. اچھا اب ہم ایسے کریں گے کہ یہ جو اس طرف ہے نا پتے ان پر زیادہ گہرا رنگ کر دیں گے. ادھر بھی ہلکی ہلکی جہاں کہیں دھوپ پتی ہے نا اس طرف یہ رنگ تیز والا نہیں بھرتے، ہلکے والا بھر دیتے ہیں. یہ ہو گیا. یہ چہرہ گہرا یہ کر لیں گے. یہ جو سائے میں ہے نا پتے وہ ڈارک نظر آ رہے ہیں. تو یہ ڈارک والا جو تھا نا اس کی سائڈ ذرا زیادہ ڈارک کر دیتے ہیں تاکہ ٹین زیادہ واضح ہو سکیں. یعنی تین رنگ آئیں گے. پہلے ڈارک براؤن اس طرف، تو اس طرف درمیان میں آ جائے گا یہ لائٹ براؤن، اور جو یہ حصہ چمک رہا ہے نا وہاں پر آ جائے گا یلو کلر جہاں پر دھوپ پڑ رہی ہے ڈائریکٹ. اس سے اترنے کا نظر آتا ہے لائٹ شیڈ کی وجہ سے ہمیں واضح طور پر نظر آتا ہے کہ یہاں پر سایہ اور ادھر دھوپ ہے.
پتلی ہوتی ہے درمیان سے یہ کالی ہوتی ہے زیادہ پختہ ہوتی ہے. جتنے سال زیادہ پرانا درخت ہوتا ہے اس کی گیلی جو ہوتی ہے نا یہ تنا وغیرہ اندر سے زیادہ ڈارک اور کالا ہوتا ہے. تو اس سے مزید چمکا لیتے ہیں تھوڑا سا. تو یہ ہمارا ہو گیا درخت. مثال میں اتنی جگہ میں اتنا ہی کافی ہے. چھوٹا سا نام لکھ دیتے ہیں. پروجیکٹ کا نام بھی ہم لکھ دیتے ہیں درخت بنانا. درخت بنانا. تو یہ رائٹنگ کی بھی ہم ساتھ ساتھ پریکٹس کریں گے اور ڈرائنگ بنانے کی بھی ہم پریکٹس ساتھ ساتھ کریں گے. اب ہم یہ ویڈیو میں بتاتے ہیں کہ کون سے کلر اس میں استعمال کیے گئے اور ان کا ایک جو ہے نا یہاں پر پوز بنا لیتے ہیں. اچھا تو یہ ہو گیا ہمارا پروجیکٹ آج کا مکمل. تو انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.